ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اس دنیا کی حقیقت کیا ہے، یہ دنیا کیا چیز ہے، اس کو جاننے کے لیے ہمیں سب سے پہلے اس کا جو نام ہے لفظ دنیا، اس پہ غور کرنا چاہیے کہ ہم اس کو دنیا کہتے ہیں. عربی زبان کا یہ لفظ ہے، اردو میں بھی یہی استعمال ہوتا ہے. عربی گرامر کے اعتبار سے لفظ دنیا یہ مؤنث کا صیغہ ہے اور اس کا مذکر ہے ادنا. ادنا ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں ایک گھٹیا، حقیر، بے وقت، بے قیمت چیز کو، کہ یہ بالکل ادنا سی چیز ہے، معمولی، جس کی کوئی حیثیت نہیں. اسی سے ہے دنیا. لفظ دنیا کا معنی ہی یہ ہے کہ گھٹیا، حقیر، بے قیمت، بے وقت، جس کی کوئی اللہ کے ہاں کوئی قدر و قیمت ہے ہی نہیں. یہ تو اس کے لفظ سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ اس کی حقیقت کیا ہے. جب ایک چیز کا نام ہی اس کی حقیقت کو واضح کر دے تو اس پہ لمبی چوڑی بات کرنے کی ضرورت باقی نہیں رہتی. مثلاً لفظ مسجد ہے، مسجد کا معنی کیا ہے؟ سجدے کی جگہ، جہاں آ کے لوگ اللہ کے سامنے سجدہ کریں، اس کے نام سے پتہ چلتا ہے. قرآن، بہت زیادہ پڑھی جانے والی کتاب، اس کے نام سے پتہ چل رہا ہے. لفظ دنیا کے نام سے ہی پتہ چلتا ہے کہ یہ بالکل گھٹیا اور حقیر، بے قیمت چیز ہے. لیکن اللہ رب العالمین نے انسان کو بار بار ریمائنڈ کروانے کے لیے کہ انسان بھول جاتا ہے، وہ اصل لفظ کو سمجھتے ہوئے بھی اس کی حقیقت سے غافل ہو جاتا ہے. اللہ ذوالجلال والاکرام نے انسان کو سمجھانے کے لیے قرآن مجید میں دنیا کی مختلف مثالیں دی ہیں، کیونکہ جب کوئی بات کسی مثال سے سمجھائی جائے تو اس کو سمجھنا یا اس کو ذہن میں بٹھانا آسان ہو جاتا ہے. سورہ یونس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، انما مثل الحیات الدنیا کما ان انزلناہ من السماء فاختلط به نبات الارض مما یأکل الناس والانعام حتى اذا اخذت الارض زخرفها وزينت وظن اهلها انهم قادرون عليها اتاها امرنا ليلا او نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالامس. اللہ فرماتے ہیں کہ دنیا کی مثال ایسے ہے جیسے بارش کا پانی آسمان سے اترا، وہ ایسی جگہ پہ پڑا جہاں سے فصل اگ سکتی ہے، وہاں اس زمین سے پھر فصل اگی، اور زمین سے وہ کچھ باہر نکلا کہ جس کو انسان بھی کھاتے ہیں، جانور بھی کھاتے ہیں، اس سے سبھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں. لیکن وہ جو کچھ زمین سے نکلا وہ تیار تو ہے کھانے کے لیے، لیکن کھانے والوں کو اس کے کھانے کا بھی موقع نہیں ملا کہ اچانک ہی
کوئی ایسی آفت آئی، کوئی ایسی آندھی آئی، طوفان آیا، زلزلہ آیا، سیلاب آیا، کہ وہ ساری کی ساری فصل چند ہی لمحوں میں برباد اور تباہ ہو گئی، اور وہ ایسے زمین صاف ہو گئی کہ جیسے اس زمین پہ کچھ اگا ہی نہیں تھا۔ اللہ فرماتے ہیں یہ مثال ہے دنیا کی۔ کیا مطلب ہے، کیا اس بات، اس مثال سے ہمیں کیا بات سمجھ میں آتی ہے؟ کہ دنیا دیکھنے میں بڑی خوبصورت، بڑی اچھی، کہ جس کو دیکھ کے انسان کے نفس، انسان کا دل بڑا ہی خوش ہوتا ہے، انسان اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے اور بڑی تمنائیں اور بڑی آرزوئیں اور بڑی خواہشات اور بڑی ڈیزائر اس کے ساتھ جوڑ لیتا ہے، بالکل ایسے ہی جیسے کوئی فصل زمین سے نکلتی ہے، تیار ہوتی ہے تو اس فصل کو بونے والا کسان اس کو دیکھ کے بڑا خوش ہوتا ہے، وہ پھر یہ حساب لگانا شروع کر دیتا ہے کہ میں نے اس زمین کی تیاری میں جب اس میں بیج بویا تھا، جب اس میں اس کو بیج، اس میں دانہ ڈالا تھا، تو اتنا میرا اس پہ خرچ آیا، پھر میں نے اس کو پانی لگایا، پھر اس کی حفاظت کی، پھر 2, 4, 6, 7, 8, 10 مہینے یا سال بعد یہ فصل تیار ہوئی، اب وہ کسان اس فصل کو دیکھ کے بڑا خوش ہوتا ہے اور اس کی تمنا اور آرزو، خواہش یہ ہوتی ہے کہ اس فصل کو میں کاٹوں گا، اس کو مارکیٹ میں لے کے جاؤں گا، میں نے جو اس میں خرچ کیا ہے وہ سب کچھ مجھے واپس مل جائے گا، اس کے علاوہ پورے سال کا اناج بھی مجھے مل جائے گا، اور صرف یہی نہیں بلکہ آئندہ سال دوبارہ فصل بونے کے لیے بھی میں کچھ سیونگ کر کے رکھ لوں۔ یہ ہے کسان کی تمنا، جو اس فصل کو دیکھ کے بڑا خوش ہو رہا ہے اور حساب کتاب لگا رہا ہے اور ایک کے بعد دوسری، دوسری کے بعد تیسری خواہشات بڑھاتا جا رہا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں دنیا کی مثال بالکل یہی ہے کہ دیکھنے والوں کو بڑی اچھی خوبصورت لگتی ہے اور وہ اس کو دیکھ کے پھر تمنائیں، اپنی آرزوئیں، اپنی خواہشات بڑھاتے جاتے ہیں، لیکن حقیقت کیا ہے کہ اگر ایک ہی جھٹکا لگے اللہ کے عذاب کا، آندھی آئے، طوفان آ جائے، سیلاب آ جائے، تو بالکل ختم، اس کی کوئی حقیقت ہی نہیں رہتی۔ اسی مثال کو اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ پہ قرآن مجید میں سورہ الکہف میں بیان کیا ہے، جس سورت کو پڑھنے کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہر جمعے کے روز اس سورت کو دہرایا جائے، اس سورت کی تلاوت کی جائے۔ اس میں بھی اللہ تعالیٰ یہی بات فرماتے ہیں کہ وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَا إِنْ أَنزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقْتَدِرًا۔ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان لوگوں کو دنیا کی حقیقت بتائیے اور انہیں بتائیے کہ دنیا ایسے ہے جیسے آسمان سے پانی نازل ہوتا ہے، بارش آتی ہے، اس سے فصل اگتی ہے، وہ فصل جب تیار ہو جاتی ہے اچانک اس میں کوئی بیماری پھیل جائے، فصل کو کیڑا لگ جائے، کوئی اس پہ آفت آ جائے، فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ، وہ ایسے برباد ہو جاتی ہے جیسے آندھی آئی اور ساری فصل کو اڑا کے لے گئی، کچھ بھی باقی نہیں بچا۔ یہ دنیا کی حقیقت، اور یہ تو اللہ نے مثالیں دی ہیں، اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دنیا کی حقیقت بیان کرنے کے لیے بڑی واضح اور کھلی مثالیں دی ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ ہم ان باتوں کو اکثر بھول جایا کرتے ہیں، شیطان ہمیں یہ باتیں بھلا دیتا ہے کہ دنیا ہے کیا، اور ہم بسا اوقات دنیا کو ہی سب کچھ سمجھ بیٹھتے ہیں، سب کچھ سمجھتے ہیں، تو اسی لیے تو ہمارے دنیاوی معاملات بہت زیادہ برباد ہوتے ہیں، دنیا کی خاطر ہی ہم لڑائیاں مول لیتے ہیں، دنیا ہی کی خاطر تو ایک دوسرے سے دشمنیاں کرتے ہیں، دنیا ہی کی خاطر تو دلوں میں بغض اور حسد اور کینہ پیدا ہوتا ہے، دنیا ہی کی خاطر تو غصہ آتا ہے۔ اسی لیے معروف مقولہ ہے کہ حب الدنیا رأس کل خطیہ، ہر گناہ کی جڑ اصل میں ہے ہی دنیا کی محبت۔ دنیا کی محبت اگر انسان کے دل میں نہ ہو تو یہ کچھ نہ ہو جو دنیا میں ہم فساد دیکھتے ہیں،
جو براڈ لیول پہ بڑے لیول پہ جو فساد ہے وہ بھی دنیا کی محبت کی وجہ سے، اور اگر ہم اپنے گھریلو مسائل دیکھیں تو اس میں بھی در حقیقت بات یہی ہے کہ ہم دنیا ہی کو سب کچھ سمجھ بیٹھے ہیں، اس لیے ہمارے معاملات بگڑ چکے ہیں۔ دنیا کی محبت ہی تو ہے کہ جس کی خاطر ہم دین کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں، کہ بھی کچھ وقت ملے گا تو قرآن پڑھ لیں گے۔ 24 آورز، 24 گھنٹوں میں سے اللہ کے دین کے لیے ہم کتنا وقت نکالتے ہیں، کبھی ہم نے سوچا ہے؟ ہم میں سے ہر شخص کو چاہیے کہ کبھی نہ کبھی بیٹھ کے ایک پیپر لے کے، پین لے کے، ذرا حساب لگایا کرے کہ آج صبح جب سے میں اٹھا ہوں اس وقت سے لے کے آج شام رات سونے تک میں نے کتنے کام دنیا کے کیے ہیں اور کتنے کام میں نے اللہ کے لیے کیے ہیں، دین کے کام کیے ہیں۔ ہم سب اس نتیجے پہ پہنچیں گے کہ 24 گھنٹوں میں سے بہت چند منٹ ہوں گے جو ہم نے اللہ کے دین کے لیے رکھے ہیں، باقی زیادہ تر ہمارا وقت دنیا کے لیے۔ اور کس دنیا کے لیے؟ جس کے بارے میں اللہ ذو الجلال والاکرام فرماتے ہیں، وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب، یہ دنیا سوائے کھیل اور تماشے کے کچھ نہیں۔ سورہ الحدید میں اللہ فرماتے ہیں، اعلموا انما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الاموال والاولاد۔ اللہ فرماتے ہیں، لوگو جان لو، یقین کر لو اس بات پہ کہ یہ دنیا کھیل تماشا ہے۔ انما الحیاۃ الدنیا لعب، یہ کھیل ہے، لہو، فضول ہے، گھٹیا ہے، بے حقیقت ہے۔ وزینہ، یہ دنیا ایک زینت ہے، خوبصورتی ہے، لباس خوبصورت، مکان خوبصورت، گاڑی خوبصورت، گھر کا انٹیریئر خوبصورت، بزنس خوبصورت، باہر گرینری خوبصورت، خوبصورتی بڑی اس دنیا میں نظر آتی، لیکن حقیقت کیا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں، تفاخر بینکم، اور دنیا کیا ہے؟ ایک دوسرے پہ فخر کرنا۔ یہی کچھ ہم دنیا میں دیکھتے ہیں، ایک دوسرے کے پہ فخر۔ کوئی زبان سے بول کے فخر کرتا ہے، کوئی اپنے ایکشن سے فخر کرتا ہے۔ ہم میں سے ہر شخص تقریباً اسی دوڑ میں لگا ہوا ہے ایک دوسرے پہ فخر کرنے میں۔ اگر کسی کی اچھی گاڑی دیکھتے ہیں تو کوئی تو اپنے پاس مال ہونے کی وجہ سے اس سے بہتر گاڑی خرید لیتا ہے، اور جن کے پاس نہیں ہوتا ان کے دل میں یہ خواہش ضرور پیدا ہو جاتی ہے کہ کہیں میرے پاس بھی اتنا ہو تو میں بھی اس طرح کی گاڑی لوں۔ لیکن ایسا کم ہوگا، بہت کم ہوگا، کہ کبھی کسی کو قرآن پڑھتے ہوئے ہم سنیں تو دل میں یہ خواہش پیدا ہو کہ کاش مجھے بھی قرآن ایسے پڑھنا آئے۔ اسی سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ ہماری اٹیچمنٹ دنیا کے ساتھ کتنی ہے اور اللہ کے دین کے ساتھ کتنی۔ دنیا کے معاملے میں ایک دوسرے پہ فخر کرتے ہیں، اور اللہ فرماتے ہیں مزید، وتکاثر فی الاموال والاولاد۔ دنیا ہے کیا؟ دنیا کی حقیقت بس اتنی ہے کہ ایک دوسرے سے مال میں بڑھنے کی دوڑ، ایک دوسرے سے مال میں بڑھنے کی دوڑ۔ حتیٰ کہ دو پارٹنر اگر مل کے بزنس شروع کرتے ہیں تو کچھ وقت اکٹھا کرتے ہیں، اس کے بعد دونوں میں سے ہر کوئی یہ فیل کرنے لگتا ہے کہ نہیں، اب مجھے علیحدہ ہو جانا چاہیے، کیونکہ بزنس میں وہ کچھ نہیں بن رہا جو میں چاہتا ہوں، وہ اور زیادہ آگے بڑھنے کی کوشش کرتا ہے۔ اور اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی دنیا کی محبت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ انسان دنیا کے پیچھے جب لگ جائے، دنیا اکٹھی کرنے اور سمیٹنے کی دھن اس کو لگ جائے، تو پھر کیا حال ہوتا ہے؟ آپ نے فرمایا، لو کانا لبنی آدم وادیان من ذہب لبتغا ثالثا۔ اللہ اگر اپنے کسی بندے کو سونے کی بھری دو وادیاں دے دے، وادی کہتے ہیں ویلی کو، دو پہاڑوں کے درمیان جگہ، اگر اتنا سونا اللہ ایک نہیں دو دے دے، بندہ ایک ہے سنبھالنے والا لیکن ایک کو اللہ دو دے دے، تو پھر کیا ہوگا؟ کہ وہ صبر کر کے بیٹھ جائے گا کہ میں، میرے پاس بہت سونا ہے؟ نہیں، آپ نے فرمایا لبتغا ثالثا، وہ پھر دو سمیٹ کے رکھے گا اور تیسرے کی طرف دوڑ لگا دے گا کہ اب میرے پاس تیسری بھی آنی چاہیے۔
اور میرے بھائی حقیقت یہ ہے کہ ہم کسی نہ کسی حد تک اس دوڑ میں ضرور شامل ہو جاتے ہیں اور اس حقیقت کو بھول جاتے ہیں جس کا اللہ نے قرآن مجید میں ذکر کیا ہے کہ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. اللہ سے سچی بات کس کی ہو سکتی ہے؟ اللہ سے بڑھ کے حقیقت واضح ہمارے سامنے کون کر سکتا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں مَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، دنیا سوائے دھوکے کے کچھ نہیں، یہ سراسر دھوکا ہے. جو کچھ تمہیں نظر آتا ہے، جو خوبصورتی، جو مال، اولاد، کثرت، آؤ بھگت، شہرت، چرچا، عزت، جو کچھ ہے یہ سب کچھ کیا ہے؟ متاع الغرور، یہ دھوکا ہے، حقیقت نہیں ہے. اس میں سے کون سی چیز ہے جو مرنے کے بعد جب تمہارے جسم کے آپ کے اپنے خریدے ہوئے کپڑے تمہارے جسم سے اتار لیے جائیں گے، ان میں سے کون سی چیز ہے جو تمہارے ساتھ قبر میں جائے گی؟ کون سی چیز ہے جو تمہارے ساتھ قبر میں جائے گی؟ کوئی چیز. مکان ساتھ جائے گا، گاڑی ساتھ جائے گی، بزنس ساتھ جائے گا، بینک بیلنس ساتھ جائے گا، اولاد ساتھ جائے گی، خوبصورت یہ کپڑے ساتھ جائیں گے، شکل و صورت ساتھ، کیا ساتھ جائے گا؟ صرف انسان کے اعمال. اس لیے ہمیں یہ حقیقت ذہن میں رکھنی چاہیے کہ دنیا کی حیثیت کیا ہے، اور جب کسی چیز کی حیثیت کو ہم سمجھ جائیں تو پھر اس کے ساتھ معاملہ بھی اسی طرح کا کیا جاتا ہے. جن لوگوں کو یہ حقیقت سمجھ میں آ جائے وہ پھر دنیا کے لیے وہ کچھ نہیں کرتے جو ہم میں سے اکثر کرتے ہیں، وہ پھر دنیا سے بے نیاز ہوتے ہیں، وہ دنیا سے بے نیاز ہوتے ہیں، کیونکہ ان کو اس کی حقیقت کا پتہ ہے کہ اس کی حیثیت کیا ہے. لیکن جن لوگوں کے سامنے اس کی حقیقت واضح نہ ہو یا جو اس کی حقیقت کو سمجھ نہ سکیں، وہ اس کھیل تماشے میں پڑے ہوتے ہیں. میں اس کی مثال دیتا ہوں کہ اللہ نے قرآن میں دنیا کو کہا ہے کھیل تماشا. اب مثال اس کی یوں سمجھیے کہ آپ اپنے بچے کو ایک کھلونا لے کے دیتے ہیں، وہ بچہ اس کھلونے کے ساتھ کھیلتا ہے کیونکہ اس کی ساری دنیا وہی ہے، وہ اسی کے ساتھ خوش ہے. لیکن والدین یا بڑے، حتیٰ کہ بچے کے بڑے بہن بھائی، وہ بھی اس کے ساتھ نہیں کھیلتے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کھیل تماشا بچے کے لیے، ہمارے نزدیک اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. بالکل یہی بات ہے کہ اگر ہم اس بات پہ یقین کر لیں کہ یہ دنیا کھیل تماشا ہے تو ہم دنیا کو اپنی نظروں کے سامنے دیکھتے ہوئے بھی اس کے پاس سے گزر جائیں، ہم اس کو کوئی اہمیت نہ دیں. بالکل اسی طرح جس طرح آپ بچوں کے کھلونوں کے پاس سے گزر جاتے ہیں اور کوئی اہمیت نہیں دیتے. اور اگر ہم میں سے کوئی آدمی سمجھدار ہو، دیکھنے میں بڑا ڈیسنٹ نظر آتا ہو، وہ اگر بچوں کے کھلونوں کے ساتھ کھیلنے لگ جائے تو کیا کہیں گے اس کو؟ ہماری نظر میں وہ انسان کیسا ہوگا؟ ہم کہیں گے جی اس بیچارے کو عقل ہی نہیں ہے، سمجھ ہی نہیں ہے، کیسا بے وقوف ہے، احمق سا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں کہ بچوں کے کھلونے کے ساتھ کھیلتے ہیں. خود دیکھیں کہ دیکھیں کتنا قد ہے، کیسا جسم ہے، کیسے اس کی یعنی اس کی عمر کیسی ہے، اور بچوں کے کھلونوں کے ساتھ کھیل رہا ہے. بالکل یہی بات ہے، جب ہم اس دنیا کے کھیل میں لگ جاتے ہیں تو اللہ کی نظر میں ہماری قدر و قیمت ختم ہو جاتی. جو انسان اس کھیل تماشے میں پڑ جائے اللہ کی نظر سے وہ گر گیا، اور جو اس سے بچا رہے اللہ کی نظر میں اسی کی قدر و قیمت ہے. اللہ رب العالمین نے اسی لیے قرآن مجید میں فرمایا ہے کہ یہ دنیا کی خاطر جو ہم کچھ کرتے ہیں اللہ نے بتایا کہ یہ کوئی حقیقت نہیں ہے. المال والبنون زینت الحیات الدنیا، یہ تمہارا مال اور تمہاری اولاد، یہ دنیا کی زینت خوبصورتی تو ہے لیکن تمہارے ساتھ جانے والا کچھ نہیں. والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر عملا، تمہارے نیک اعمال اور ایسے اعمال جو باقی بچ جائیں. ہر نیک عمل باقی نہیں بچتا، ہر نیک عمل باقی نہیں بچتا. ہو سکتا ہے آپ نماز پڑھیں لیکن اللہ کے ہاں وہ قبول ہی نہ ہو، وہ باقی نہیں بچا. باقی وہ بچتا ہے جو قبول ہو جائے.
اللہ رب العالمین جس کو قبول فرما لے وہ باقی ہے، والباقیات الصالحات، باقی رہنے والے نیک عمل، خیر عند ربک، وہ اللہ کے نزدیک بہت بہتر ہیں اس دنیا سے۔ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی حقیقت بڑے واضح الفاظ میں بیان کی ہے، آپ نے فرمایا لو کانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوضۃ ما سقا منہا کافرا شربۃ ماء۔ اب اس سے زیادہ حقیقت بیان کرنے کے لیے، دنیا کی حقیقت بتانے کے لیے اور کوئی الفاظ نہیں ہو سکتے۔ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر یہ ساری دنیا جس میں بے بہا خزانے، بہت زیادہ مال و دولت، بڑی خوبصورتی، اولاد، ناز نخرا، شہرت، عزت، مال و جاہ، بہت کچھ اس دنیا میں ہے، اگر ساری کی ساری دنیا جب سے اللہ نے بنائی ہے اس وقت سے لے کے قیامت تک ساری دنیا اگر اللہ کے نزدیک مچھر کے ایک پر کے برابر بھی ہوتی تو کیا ہوتا؟ اگر اللہ کی ہاں اتنی حیثیت بھی دنیا کی ہوتی تو کیا ہوتا؟ ما سقا منہا کافرا شربۃ ماء، اللہ اپنے کسی باغی نافرمان کسی کافر کو پانی کا ایک گھونٹ بھی نہ دیتا۔ کیا بتاتی ہے یہ حدیث ہمیں؟ اس حدیث کا کیا مفہوم ہم سمجھتے ہیں کہ اس دنیا کی اللہ کے نزدیک مچھر کے ایک پر کے برابر بھی حیثیت نہیں، اس سے بھی گھٹیا ہے، کیونکہ اگر اتنی حیثیت بھی ہوتی تو اللہ کافروں کو کھانے پینے کے لیے کچھ نہ دیتا، لیکن اللہ نے جب ان کو دیا ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ کے نزدیک یہ مچھر کے پر کے برابر بھی حیثیت نہیں رکھتی، اتنی گھٹیا چیز۔ مزید سنیے، اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ جا رہے ہیں، راستے میں دیکھا کہ ایک بکری کا بچہ مرا ہوا پڑا ہے جس سے بدبو آ رہی ہے، اور وہ مرا بھی پڑا ہے اور ہے بھی ایسا کہ اس کا ایک کان کٹا ہوا ہے۔ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو سمجھانے کے لیے آپ نے اس مرے ہوئے بکری کے بچے کے دوسرے کان سے جو صحیح تھا اس سے پکڑا اور فرمایا، صحابہ سے پوچھا تم میں سے کون ہے جو ایک درہم کے بدلے اس کو خرید لے؟ صحابہ نے تعجب کیا، اللہ کے رسول اس مرے ہوئے بچے کو ہم خرید کے، بکری کے بچے کو خرید کے کیا کریں اور خریدیں ایک درہم؟ ہم میں سے کوئی بھی نہیں خریدے گا۔ آپ نے فرمایا چلو ایسے کرو کہ تم میں سے کوئی ہے جس کو فری لے لے۔ کہا اللہ کے رسول یہ تو اگر اس کے دونوں کان ٹھیک ہوتے تو یہ مرا ہوا ہے پھر بھی اس کو کوئی نہ لیتا، مرا بھی ہوا ہے کان بھی کٹا ہے، اور اگر یہ زندہ ہوتا اور اس کا کان کٹا ہوا ہے تو گھر میں رکھنا تب بھی یہ عیب تھا، اس حالت میں کون اس کو لے گا؟ اس کی تو کوئی قدر و قیمت ہی نہیں ہے، اس کو فری بھی کوئی نہیں لے گا۔ آپ نے فرمایا واللہ لدنیا احون علی اللہ من ھذا علیکم، آپ نے فرمایا میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں اللہ کے نزدیک یہ ساری دنیا اس بکری کے مرے ہوئے بچے کے برابر بھی حیثیت نہیں رکھتی، اللہ کے نزدیک اس سے بھی گھٹیا ہے، جتنی تمہارے نزدیک اس کی قدر و قیمت ہے اس سے بھی گھٹیا ہے، یہ دنیا کی حقیقت۔ پھر آپ نے ایک اور مثال دی، آپ نے فرمایا کہ کوئی آدمی جائے سمندر میں، اپنی سمندر جس میں پانی کا کوئی اندازہ ہی نہیں کیا جا سکتا، آپ نے فرمایا اس میں جا کے اپنی انگلی ڈالے اور انگلی ڈال کے پھر باہر نکالے، اور انگلی نکال کے پھر دیکھے کہ اس کی انگلی کے ساتھ کتنا پانی لگا ہے، آپ نے فرمایا جو پانی اس کی انگلی کے ساتھ لگا ہے یہ دنیا ہے اور جو سمندر ہے وہ آخرت ہے۔ کیسا ہے وہ انسان جو سمندر کو چھوڑ کے پانی کے ایک قطرے کی خاطر مرتا پھرے، ایک قطرے کی خاطر وہ سب کچھ قربان کرنے کو تیار ہو جائے، ایک قطرے کی خاطر وہ اپنے رشتہ داروں سے تعلقات بھی کاٹ لے، ایک قطرے کی خاطر وہ غصہ بھی کرے، دل میں حسد بغض بھی رکھے اور آخرت جو ایک سمندر ہے اس سمندر کو پیچھے چھوڑ دے اور بھلا دے۔
اللہ رب العالمین ہمیں اس دنیا کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں اس دنیا کی حقیقت کو سمجھانے کے لیے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور مثال بھی دی ہے۔ آپ نے فرمایا قیامت کے دن اللہ کے سامنے ایک ایسا انسان لایا جائے گا کہ جس نے دنیا میں کبھی کوئی تکلیف دیکھی ہی نہیں۔ آپ فرماتے ہیں یؤتا بانعام اہل النار یوم القیامہ، ایسا انسان جو ساری زندگی اللہ کی مخلوق میں سب سے زیادہ خوشحال، جس کو کبھی کوئی پریشانی نہیں آئی لیکن ٹھکانہ اس کا جہنم ہے، اس کو لایا جائے گا اور اللہ رب العالمین اس کو جہنم میں پھینکنے سے پہلے فرشتوں سے کہیں گے کہ اس کو پکڑ کے لے جاؤ اور ایک نظارہ اس کو جہنم کا کرواؤ، بس ایک نظر یہ جہنم کو دیکھ لے۔ فرشتے اس کو لے جائیں گے، جہنم دیکھے گا، دیکھ کے جب واپس اس کو لایا جائے گا اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ کبھی کبھی کوئی نعمت تجھے ملی تھی دنیا میں، کوئی آسائش کوئی خوشحالی دنیا میں ملی تھی؟ وہ کہنے لگے گا، وہ کہے گا کہ زندگی میں میں نے کبھی کوئی نعمت پائی ہی نہیں۔ یہ حقیقت ہے دنیا کی، جہنم کی آگ دیکھتے ہی دنیا کی ساری نعمتیں بھول جائے گا، جتنی بھی نعمتیں اس نے دنیا میں پائی ہیں، جسے کوئی دکھ نہیں آیا، کوئی پریشانی نہیں آئی، آسائش، بڑی خوشحالی، یوں کہہ سکتے ہیں کہ بادشاہوں سے بھی آگے، بلکہ بادشاہ بھی کوئی ایسا نہیں ہوتا جس کو پریشانی نہ آئے۔ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ انسان کہ جس کو دنیا میں کبھی کوئی پریشانی آئی ہی نہیں تھی، جہنم کا ایک نظارہ کرتے دنیا کی ساری نعمتوں کو بھول جائے گا۔ اور دوسری طرف وہ انسان کہ جس نے دنیا میں رہتے ہوئے کبھی آسانی دیکھی ہی نہیں تھی، پریشان ہی پریشان، ہر طرف سے پریشانیاں، دکھ، تکلیفیں، پیسے کی پریشانی، دولت کی پریشانی، صحت کی پریشانی، اولاد کی پریشانی، فیملی رشتہ داروں کی پریشانی، سوسائٹی کی پریشانی، ہر وقت پریشانی میں وہ رہتا تھا اور کبھی بیچارے کو آسانی اور خوشحالی دیکھنے کو نہیں ملی تھی، لیکن اللہ کو اس نے دنیا میں رہتے ہوئے راضی کیا، ٹھکانہ اس کا جنت ہے۔ اللہ تعالیٰ اس انسان کو بھی بلائیں گے، فرشتوں سے کہیں گے کہ جنت کا دروازہ کھول کے ذرا اس کو جنت کا ایک نظارہ کروایا جائے۔ وہ جنت کو جب جنت اسے دکھائی جائے گی اور پھر اللہ کے سامنے اس کو لا کے کھڑا کیا جائے گا تو اللہ رب العالمین اسے پوچھیں گے کہ کیا دنیا میں کوئی تکلیف کبھی دیکھی تھی؟ تو وہ کہے گا یا اللہ میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں میں نے دنیا میں کبھی کوئی تکلیف دیکھی ہی نہیں، جنت کو ایک نظر دیکھتے ہی۔ یہ حال ہے، اس میں ایک تو ہمیں پتہ چلتا ہے جہنم کی ہولناکی کا اور جنت کی نظاروں کا، اور دوسرا ہمیں دنیا کی حقیقت کا بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ دنیا کے دکھ اور پریشانیاں اگر ہمیں آ جائیں تو ہم میں سے کتنے ہیں جو اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کرتے ہیں پریشانی کی حالت میں، اور کتنے ہیں ہم میں سے ایسے جو پریشانیوں اور دکھوں کا واویلا کرتے کرتے، شکوے کرتے کرتے اللہ کے دین سے اور دور ہو جاتے۔ لوگ اللہ پہ شکوے کرنے لگتے ہیں، اس خالق و مالک رب پہ جس نے بغیر کچھ تمہیں لیے، تم سے کچھ لیے تمہیں پیدا کیا اور ہزار ہاں نعمتیں تمہیں دی ہیں، اس مالک نے اگر ایک نعمت چھین کے آزما لیا ہے تو انسان اتنا ناشکرا اور اتنا ناقدرا بن جاتا ہے کہ وہ اللہ کے شکوے شروع کر دیتا ہے اور پھر اللہ سے دور سے دور۔ ایسا انسان در حقیقت وہ دنیا کی حقیقت سے غافل ہوتا ہے اور بھول جاتا ہے کہ یہ دنیا، اس کی کوئی حیثیت ہے ہی نہیں، اس میں جتنی بھی پریشانیاں آ جائیں اللہ کی قسم آخرت کی پریشانیوں کی مقابلے میں یہ کچھ حیثیت نہیں رکھتی۔ یہ پریشانیاں آخر کب تک ہیں؟ آپ کی عمر 40, 50, 60, 70 سال, 100 سال تک ہوگی، 100 سال پورے کبھی کسی کے پریشانی میں گزرے؟ ہمیں اگر کوئی پریشانی آتی ہے تو چند دن، چند مہینے، چند سال کہہ لیں، اور اگر ایک پریشانی ہے تو کبھی ہم نے نوٹ کیا ہے، کبھی غور کیا ہے کہ ایک پریشانی ہے اور اس ایک پریشانی کے مقابلے میں اللہ نے جو اتنی نعمتیں دی ہیں کہ جنہیں ہم شمار نہیں کر سکتے،
ان نعمتوں کی طرف ہماری نظر نہیں جاتی، اس ایک پریشانی کو لے کے اتنا واویلا کرتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے سب کچھ دنیا ہی کو تو سمجھ رکھا ہے، ہمارے نزدیک یہی دنیا ہی تو ہے۔ مال کی پریشانی آ گئی تو اتنا واویلا، اتنا واویلا کہ ڈوب گیا، مر گیا، کچھ نہیں میرا بچا، اور دن رات ایک کیا ہوا ہے دنیا کمانے میں، پھر بھی زبان پہ شکوے ہی شکوے، شکوے ہی شکوے، نہیں جی کچھ نہیں بنتا جی، بچوں کا بھی کچھ نہیں بنتا جی، گھر کا بھی کچھ نہیں بنتا، کچھ نہیں بنا جی، بڑے سال ہو گئے محنت کرتے کرتے۔ اس لیے ہم اتنی محنتیں اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم نے دنیا کو کچھ سمجھا ہوا ہے۔ اگر ہم دنیا کو بکری کے مرے ہوئے بچے کے برابر اس کی حیثیت رکھیں، اور اگر ہم ذہن میں یہ رکھیں کہ اللہ کے ہاں یہ مچھر کے ایک پر کے برابر بھی حیثیت نہیں رکھتی، تو اللہ کی قسم ہم دنیا کے لیے وہ کچھ نہ کریں جو ہم کرتے پھرتے ہیں۔ ہماری حالت کچھ اور ہو، ہماری کیفیت کچھ اور ہو۔ اور یہ وہ حقیقت تھی جو پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے سامنے رکھی، اور صحابہ نے اس کو سمجھا۔ ہماری ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں بسا اوقات دو دو مہینے گزر جاتے اور گھر میں چولہا نہیں جلا کرتا تھا۔ واویلا کیا کرتے تھے اللہ کے پیغمبر، کائنات کا امام ہے اور حالت یہ ہے کہ گھر میں کھانے پینے کو کچھ نہیں۔ ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسا اوقات فجر کی نماز کے لیے جب گھر سے نکلتے تو آپ کا معمول یہ ہوتا تھا کہ آپ فجر کے بعد اپنے مصلی پہ مسجد نبوی میں ہی تشریف رکھتے، اللہ کا ذکر کرتے رہتے، اور سورج نکلنے کے بعد پھر اپنے گھر واپس لوٹا کرتے تھے۔ فرماتی ہیں کہ کئی مرتبہ ایسے ہوتا کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جب سورج نکلنے کے بعد گھر واپس پلٹے، آ کے آپ نے پوچھا کہ کچھ کھانے پینے کے لیے ہے؟ اگر کہا جاتا کہ اللہ کے پیغمبر کچھ نہیں، تو آپ فرماتے چلیں آج میں روزے کی حالت میں ہوں۔ یہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ نیچے چٹائی پہ سو گئے ہیں۔ ہم تو ایسے یعنی ناز و نخرے میں پلنے والے، اور ایسی لگژری ہماری لائف ہو چکی ہے کہ یہاں کارپٹ پہ نیچے لیٹنے کو کہا جائے تو کہیں جی نہیں جی بازو درد ہوتا ہے اور کمر درد ہوتی ہے اور یہ اور وہ۔ اور نبیوں رسولوں کا امام اور سردار، اللہ نے جس کے اشارے سے جنت کے دروازے کھولنے ہیں، اور اس پیغمبر کے ہاتھ سے جس کو حوض کوثر کا پانی نصیب ہوگا وہ جنت میں جائے گا، جس کے لیے اللہ نے وہ مقام رکھا جو کائنات میں اللہ نے کسی کو دیا ہی نہیں ہے، اس پیغمبر کی حالت کیا ہے کہ نیچے زمین پہ سوئے ہیں، چٹائی کھجور کے پتے خشک کر کے ان کی جو چٹائی بنائی جاتی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پہ سوئے۔ سو کے اٹھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک پہ اس چٹائی کے نشان پڑ گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کا ایمان یہ تھا کہ میں اپنی جان سے بھی زیادہ پیغمبر سے پیار کروں، عمر کو اپنی جان سے اتنا پیار نہیں تھا جتنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار تھا۔ عمر نے دیکھا تو پریشان ہو گئے، کہنے لگے اللہ کے رسول، دنیا کے بادشاہ اتنے ناز و نخرے میں رہیں، آپ ہمیں بس اتنی اجازت دے دیجئے کہ ہم آپ کے لیے ایک نرم بستر تیار کر دیں۔ آپ نے فرمایا عمر کیا بات کرتے ہو، مالی ولی دنیا انما مثلی کمثل الراکب یظل تحت الشجرہ راحا ثم ترکھا۔ آپ نے فرمایا میرا دنیا کے ساتھ کیا تعلق، مجھے نرم بستروں کی کیا ضرورت، میرا دنیا کے ساتھ کیا تعلق۔ آپ نے فرمایا میں تو ایسے ہوں جیسے کوئی آدمی اپنے سواری پہ گھوڑے پہ سفر کرتا ہے، اور سفر کی وجہ سے وہ تھک جائے تو کسی درخت کے نیچے تھوڑی دیر آرام کرنے کے لیے اس کے سائے میں بیٹھ جائے اور پھر وہاں سے وہ چل پڑے، بس میں ایسے ہوں جیسے مسافر درخت کے سائے کے نیچے رکا ہے۔ اور کیا کوئی مسافر درخت کے سائے کے نیچے رکنے کے لیے یہ کہتا ہے کہ اب مجھے یہاں یعنی فور بیڈ روم گھر چاہیے، اور بڑا نرم بستر ہونا چاہیے، اور یہاں ہیٹنگ ہونی چاہیے، اور یہ ہو اور وہ ہو، جو کچھ ہمارے مطالبے ہوتے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بھی یہی سبق دیا ہے،
حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں تو حضرت عبداللہ بن عمر کی عمر، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو بیٹے ہیں، جو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے بہت زیادہ محبت کیا کرتے تھے، اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تربیت دیکھیں کیسے کی ہے۔ آپ نے عبداللہ بن عمر سے کہا، خود عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں کھڑا تھا تو میرے کندھے پہ پیچھے سے کسی نے آ کے ہاتھ رکھا، میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ تو آپ نے حضرت عبداللہ بن عمر کو ایک نصیحت فرمائی، اور یہ کس حالت میں؟ ایک بالکل نوجوان، وہ حالت اور وہ زندگی کا وہ حصہ یا وہ سٹیج جس میں دنیا کمانے کی لگن انسان کو لگ جاتی ہے، جس میں دھن ہوتی ہے، فکر ہوتی ہے کہ اب کیا، اور وہ زندگی کا حصہ کہ جس میں ہمارے نوجوان پریشان ہوتے ہیں کہ اب ڈگری لے لی، یہ کر لیا، وہ کر لیا، پہلے پریشانی یہ کہ اب یونیورسٹی میں داخلہ کیسے ملے، داخلہ مل گیا، اب پریشانی یہ کہ وہاں فیسیں کیسے ادا کریں، وہ بھی ہو گئیں، پھر پریشانی یہ کہ اب جاب کیسے ملے، جاب بھی مل گئی، اب پریشانی یہ کہ مکان کیسے خریدیں، وہ بھی لے لیا، پھر پریشانی کہ اپنی شادی کیسے کریں، یہ اور پریشانیوں پہ پریشانیاں، بس دنیا کمانے کی پریشانی نوجوانوں کو لگی ہوئی۔ اور ادھر عبداللہ بن عمر ہیں، جب اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں تو اس وقت ان کی عمر تقریباً 20 یا 21 سال تھی۔ کیا مطلب ہے کہ ٹین ایج آپ نے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزاری، اور اس حالت میں آپ نے عبداللہ بن عمر کی تربیت کیا کی؟ فرمایا، یا عبداللہ کن فی الدنیا کأنک غریب او عابر سبیل، عبداللہ اے نوجوان، دنیا میں زندگی ایسے گزارنا جس طرح ایک مسافر ہوتا ہے۔ میں سفر کر کے یہاں آپ کے پاس آیا ہوں، میں یہ کہوں جی میں نے اب واپس نہیں جانا، بس یہیں مجھے سب کچھ ملنا چاہیے، آپ میں سے کوئی ہوگا جو مجھے عقل مند کہے؟ آپ نے فرمایا، دنیا میں ایسے زندگی گزار جیسے مسافر ہے، بلکہ اس سے بھی آگے مثال دی، فرمایا او عابر سبیل، یا ایسے سفر، ایسے زندگی گزار جیسے کوئی آدمی روڈ کراس کرتا ہے، ایک طرف سے دوسری طرف روڈ کے کسی نے جانا ہو تو روڈ کے درمیان میں کوئی کھڑا ہو جائے اور وہیں کھڑا ہو کے کہے جی مجھے سب کچھ یہیں ملنا چاہیے، کوئی اس کو عقل مند کہے گا؟ آپ نے فرمایا، ایسے زندگی گزار جیسے مسافر ہے یا ایک رستہ عبور کرنے والا ہے۔ اب اس نصیحت کا اثر عبداللہ بن عمر پہ کیا ہوتا ہے؟ یہ تو اللہ کے پیغمبر نے دو الفاظ میں ان کو نصیحت کر دی، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس نصیحت کو اپنے الفاظ میں کیسے بیان کرتے ہیں؟ فرماتے ہیں، اذا اصبحت فلا تنتظر المساء واذا امسیت فلا تنتظر الصباح۔ فرماتے ہیں اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نصیحت سے میں نے جو سبق لیا ہے وہ یہ کہ اگر تمہاری زندگی میں ایک صبح ہو جائے تو شام کا انتظار نہ کیا کرو کہ شام تک تم زندہ رہو گے، اور اگر ایک شام ہو جائے تو پھر اگلی صبح کا انتظار نہ کیا کرو۔ اور ہم صبح و شام کی بات تو علیحدہ رہی، ہم تو سالوں کا انتظار کرتے ہیں، ہم تو سالوں کا انتظار کرتے ہیں۔ اس لیے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک مرتبہ صحابہ کرام کو ایسے زمین پہ گول دائرہ بنا کے، سرکل بنا کے، آپ نے اس سرکل کے اندر سے ایک لکیر کھینچی جس کو اس سرکل کے سے باہر نکال دیا، اس دائرے سے باہر نکال دیا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو دائرہ ہے، یہ جو سرکل ہے، یہ موت ہے، اور جو لکیر اس دائرے کے اندر ہے یہ انسان ہے، اور جو لکیر باہر نکل گئی ہے یہ انسان کی ڈیزائرز اور اس کی پلاننگ ہے۔ پلاننگ 100 سال کی، اور زندگی کی گارنٹی ایک لمحے کی نہیں، ایک سانس کی نہیں۔ اس میں کوئی معیوب نہیں کہ آپ جو کام کریں اچھے طریقے سے پلاننگ کر کے کریں، یہ کہنا مقصود نہیں ہے کہ ہمیں کوئی کام پلاننگ کے ساتھ نہیں کرنا چاہیے، پلاننگ کر کے کریں، لیکن اس میں بیلنس ہونا چاہیے۔ اللہ کے دین کے لیے کبھی ہم نے پلاننگ کی ہے؟ ہم میں سے کتنے ہیں جنہوں نے یہ پلاننگ کی ہو کہ میں قرآن مجید یاد کرنا شروع کرتا ہوں، میں روزانہ ایک لائن اگر یاد کروں تو ایک سال میں اتنی لائنیں یاد کر سکتا ہوں، میں 2 سالوں میں اتنی لائنیں یاد کر سکتا ہوں، 5 سال کے بعد میں اتنے پاروں کا حافظ ہو جاؤں گا۔
اور 10 سال کے بعد میں یہاں تک پہنچ جاؤں گا، میں حدیث کو پڑھنا شروع کروں، ایک حدیث روزانہ پڑھوں، میں ایک ہفتے میں کتنی احادیث پڑھ سکتا ہوں، ایک مہینے میں کتنی احادیث، ایک سال میں کتنی احادیث، 5 سال کے بعد کتنی احادیث، اور 10 سال کے بعد میں کہاں پہنچ جاؤں گا؟ کیا یہ حقیقت نہیں کہ ہم میں سے اکثر لوگ وہ ہیں جو 5 سال پہلے جو ان کی حالت تھی اب بھی وہی حالت ہے؟ دین میں کوئی پلاننگ نہیں، دین کی کوئی فکر نہیں کہ اس کے لیے بھی کچھ کرنا ہے۔ وہی مثال ذہن میں رکھیے کہ انگلی کے ساتھ لگا ہوا پانی کا ایک قطرہ، اس کے لیے بہت زیادہ پلاننگ، اور جو سمندر سامنے نظر آ رہا ہے آخرت، اس کے لیے کچھ بھی نہیں۔ یہ غفلت ہے جس غفلت میں ہم ڈوبے ہوئے ہیں، اللہ کرے ہم اس غفلت کے سمندر سے باہر نکلیں اور ہمارے سامنے دنیا کی حقیقت واضح ہو۔ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو نصیحت فرمائی، اس نصیحت کا وہ خلاصہ بیان کرتے ہوئے مزید فرماتے ہیں کہ جب صبح ہو جائے تو شام کا انتظار نہ کرو، تمہاری زندگی میں ایک شام آ جائے تو اگلی صبح کا انتظار نہ کرو، بلکہ کیا کرو، عد نفسک من اہل القبور، اپنے آپ کو ہر وقت قبرستان میں دفن لوگوں میں شمار کیا کرو، یعنی یہ سمجھا کرو کہ بس ابھی چند لمحے، چند گھنٹے باقی ہیں، میں بھی وہاں جانے والا ہوں جہاں سینکڑوں مٹی کے نیچے پڑے ہوئے، بس یہ سمجھا کرو۔ اور میرے بھائی حقیقت ہے، اگر یہ فکر ہمیں لگ جائے اور یہ بات ہمارے ذہن میں بیٹھ جائے اور ہمارے دلوں میں اتر جائے تو ہماری کیفیت بالکل مختلف ہو جائے۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ المجمعین کو یہ بات سمجھ میں آئی تھی، اسی لیے وہ دنیا کے مال کمانے کے لیے وہ کچھ نہیں کرتے تھے جو ہم کرتے پھرتے ہیں، بلکہ وہ دنیا کا مال اس کو استعمال کرتے تھے اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جو آتا ہے کہ وہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے موقعوں پہ ان کو جنت کی بشارت اور خوشخبری دی تھی، اور وہ اللہ کی راہ میں کتنا خرچ کرتے تھے کہ ایک موقع پہ غالباً غزوہ تبوک کے موقع پہ انہوں نے 900 اونٹ اللہ کی راہ میں خرچ کیا تھا، 900 اونٹ۔ اور میں نہیں سمجھتا کہ ہمارے اس دور میں اب اس وقت بڑے سے بڑا کوئی ڈونر ہو اور وہ کہے کہ میں 900 گاڑیاں اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہوں، کبھی سنا ہے آپ نے کوئی؟ بڑے بڑے لوگ خرچ کرنے والے ہیں، لیکن ایک مجلس میں، یہ نہیں کہ سب پوری زندگی میں انہوں نے اتنا خرچ کیا، ایک مجلس میں انہوں نے اتنا خرچ کیا ہے اللہ کی راہ میں، ایک مجلس میں 900 اونٹ اللہ کی راہ میں دیے۔ اگر ان کے دل میں اس دنیا کی کچھ بھی وقت ہوتی تو وہ ایسا نہ کرتے۔ ہماری حالت اس سے بالکل برعکس ہے۔ اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم دنیا کو سمجھیں اور دنیا کی حقیقت کو جانیں۔ اللہ نے پھر ہمیں سمجھانے کے لیے قرآن مجید میں ہمیں کچھ خوشخبریاں بھی دی ہیں، آخرت کو سنوارنے والوں کو خوشخبری، اور جو دنیا کو سنوارنے میں لگے رہتے ہیں اللہ نے ان کے لیے وارننگ بھی دی ہے۔ اللہ ذو الجلال والاکرام فرماتے ہیں، فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق۔ اللہ فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو بس یہی تمنا اور آرزو کرتے رہتے ہیں، یہی دعائیں کرتے رہتے ہیں کہ دنیا ہمیں اور مل جائے، اور مل جائے، اور مل جائے، اور مل جائے، بس ان کا پیٹ بھرتا ہی نہیں ہے۔ اللہ فرماتے ہیں وما له في الآخرة من خلاق، جس کا سارا کچھ دنیا ہی ہو جائے، جس کا اٹھنا بیٹھنا، جس کا جاگنا سونا، جس کا جینا مرنا دنیا ہو جائے، اللہ فرماتے ہیں ما لہ فی الآخرۃ من خلاق، آخرت میں اس کے لیے ہم نے کوئی حصہ نہیں رکھا۔ اور دوسری طرف ومنہم من یقول، اللہ فرماتے ہیں کچھ ایسے بھی خوش نصیب ہیں جو اللہ سے کیا دعا کرتے ہیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، اے ہمارے مالک ہمیں دنیا بھی اچھی دے اور ہماری آخرت بھی اچھی کر دے اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لینا۔ اللہ فرماتے ہیں اولئک لہم نصیب مما کسبوا، یہ لوگ جتنی محنت کرتے ہیں پھر ہم ان کو اتنا دے دیتے ہیں، جن کو آخرت کی فکر ہوتی ہے ہم ان کو آخرت دے دیتے ہیں۔ سورہ شورا میں اللہ فرماتے ہیں من کان یرید حرث الدنیا نؤتیہ منہا، جو دنیا کی اس فصل کو تیار کرنے کے لیے، دنیا کی کھیتی کے لیے
خواہش اپنے دل میں رکھے، تمنا رکھے اور اس کے لیے محنت کوشش کرے، ہم اس کو کیا دیتے ہیں؟ اللہ فرماتے ہیں نوتی ہی منہا، ہم کچھ نہ کچھ اس کو دے دیتے ہیں، کچھ نہ کچھ اس کو دے دیتے ہیں. کیا مطلب ہے؟ مطلب اس کا یہ ہے کہ وہ محنت کوشش بہت کرتا ہے لیکن جتنی محنت کرتا ہے سارا ہم نہیں دیتے. اللہ حکیم ہے، وہ جانتا ہے کہ کس انسان کو کتنا دینا ہے، ملنا اس کو وہی ہے جو اس کے مقدر میں اس وقت لکھا گیا تھا جب وہ اپنی ماں کے پیٹ میں تھا. اب جتنی چاہے وہ سٹرگل کرتا رہے، جتنی چاہے وہ دنیا کے پیچھے دوڑ لگاتا رہے، لیکن اس کے مقابلے میں ومن کان یرید حرث الآخرۃ نزد لہ فیہا، اللہ فرماتے ہیں کہ جو آخرت کی کھیتی کو تیار کرنے کی فکر کرے کہ میری آخرت کی فصل اچھی ہو جائے، میرا جنت میں لگایا ہوا باغ اس میں اچھے پودے لگ جائیں، جو اس فکر میں لگا رہے تو اللہ فرماتا ہے نزد لہو فیہا، وہ جتنی محنت کرتا ہے اس محنت سے زیادہ ہم اس کو وہاں دیتے ہیں. یعنی ذرا یہ تقابل کمپیئر کر کے تو دیکھیں، دنیا کی خاطر دوڑ لگائیں تو سارا کچھ نہ ملے، کچھ ملے، آخرت کے لیے دوڑ تھوڑی لگائیں تو جتنی لگائیں اس سے کئی گنا زیادہ ملے. سورہ ہود میں اللہ فرماتے ہیں من کان یرید الحیات الدنیا وزینتہا نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون، جو لوگ دنیا کی زیب و زینت، دنیا کی آرائش، دنیا کی آسانی اور دنیا کی خوشحالی کے لیے محنت کرتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں ہم ان کے اعمال کا بدلہ ان کو دنیا میں دے دیتے ہیں، آخرت میں ان لوگوں کے لیے کچھ نہیں ہوگا. حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ان صحابہ کرام میں سے ہیں جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت ان کا نام لے کے دی تھی. فرمایا تھا کہ عبد الرحمن بن عوف فی الجنہ، عبد الرحمن بن عوف جنتی ہے. ایک موقع پہ ان کے سامنے کھانے کا برتن لایا گیا، کھانا کھانے کے لیے ایک لقمہ اٹھایا، اپنے منہ کے پاس لے کے گئے، پھر رکھ دیا، دوبارہ ہمت کی، پھر لقمہ اٹھایا منہ کے پاس لے جا کے پھر رکھ دیا، تیسری مرتبہ لقمہ اٹھایا تو آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. جو پاس آدمی بیٹھا ہوا تھا اس نے کہا عبد الرحمن کیا بات ہے، کھانے کو دیکھ کے رونے لگے ہو؟ کہنے لگے مجھے واقعہ یاد آیا ہے مصعب بن عمیر کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے پیغمبر کا وہ صحابی جب غزوہ احد میں شہید ہوا تو حالت یہ تھی کہ جب اس کے جسم کو ڈھانپنے کے لیے چادر اس کے جسم پہ ڈالی گئی، سر کو کور کرتے تھے تو پاؤں ننگے ہو جاتے تھے، پاؤں ڈھانپتے تھے سر ننگا ہو جاتا تھا، پھر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اس چادر سے اس کا سر ڈھانپ دو اور پاؤں پہ گھاس ڈال کے اس کے پاؤں کو کور کر دو. فرماتے ہیں کہ مصعب بن عمیر جیسے اس دنیا سے جو کچھ لینا تھا لے گئے، اپنی آخرت سنوار کے چلے گئے. مجھے پریشانی یہ ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو قیامت کے دن اللہ کے سامنے پیش ہوں اور اللہ کہے کہ عبد الرحمن دنیا میں تجھے میں نے جو نعمتیں دی تھیں وہ تیری نیکیوں کے بدلے تجھے دنیا میں میں نے سب کچھ دے دیا تھا، اب آخرت میں تیرے لیے کچھ نہیں، اس لیے مجھے رونا آتا ہے. اور اللہ نے قرآن میں کہا ہے وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ أَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمْ الدُّنْيَا وَاسْتَمْتَعْتُمْ بِهَا، کافروں کو اللہ کے سامنے جب قیامت کے دن پیش کیا جائے گا اللہ فرمائیں گے کہ تمہیں تمہاری نیکیوں کا، تمہارے اچھے اخلاق کا، تمہاری دیانتداری کا، تمہارے حسن سلوک کا، انسانی ہمدردی کا، تمہاری چیریٹی کا، تمہارا سارا بدلہ، تمہارا اجر و ثواب میں نے دنیا میں تمہیں دے دیا تھا. اور ایسا انسان بڑا بدنصیب انسان ہے کہ جس کی نیکیوں کا بدلہ سارا کا سارا اسے دنیا میں مل جائے. صحابہ کو یہ فکر ہوتی تھی کہ ہم جو نیکیاں کریں اللہ کرے آخرت کے لیے وہ ذخیرہ ہو جائیں، لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ ہمارے دلوں میں دنیا کی محبت ایسی ہے، اللہ معاف کرے کہ ہمارے دل دنیا کی محبت میں اس قدر گندے ہو چکے ہیں کہ اگر ہم اپنے سگے بہن بھائی کو کچھ دے دیں جو ضرورت مند ہے تو اس سے بھی ہم امید یہ رکھتے ہیں کہ اب میرا یہ احسان مند بن جائے. دل میں یہ شیطان یہ خیال پیدا کر دیتا ہے کہ بھی اب اس کو چاہیے کہ یہ میرا شکریہ ادا کرے. لیکن جن لوگوں کے دلوں میں دنیا کی محبت نہیں ہوتی وہ لوگوں کا شکریہ نہیں دیکھتے، وہ لوگوں سے شکریہ کی امید نہیں رکھتے. اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہر جمعے کے دن فجر کی نماز میں دو سورتیں تلاوت کیا کرتے تھے، ایک سورۃ السجدہ اور دوسری سورۃ الانسان. اور سورۃ الانسان میں بڑی پیاری آیات ہیں جن کا مفہوم یہ ہے، اللہ فرماتے ہیں نیک لوگوں کی خوبیاں بیان کرتے ہوئے اللہ فرماتے ہیں کہ جو اللہ کی خاطر
غریب و مسکینوں پہ خرچ کرتے ہیں، وہ اپنا مال خرچ کرتے ہیں اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اور کہتے کیا ہیں؟ انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکر، ہم تمہیں کھلا رہے ہیں صرف اللہ کے لیے، ہم تمہیں دے رہے ہیں صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے، لا نرید منکم جزاء ولا شکر، ہم تم سے کوئی بدلہ نہیں چاہتے اور ہم تم سے تھینک یو بھی نہیں چاہتے، ہم یہ بھی نہیں چاہتے کہ تم ہمارا شکریہ ادا کرو۔ یہ ان لوگوں کی حالت ہوتی ہے کہ جو اس دنیا کے مال کو کچھ سمجھتے نہیں، جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اس لیے کہ ہمارا اللہ اس سے راضی ہو جائے۔ کہ میرے بھائی، ہمیں یہ فکر کرنی چاہیے کہ اگر ہم کہیں خرچ کرتے ہیں تو کیا کہیں ہمارے دل میں یہ خیال تو نہیں آتا کہ جس پہ ہم خرچ کر رہے ہیں یا جن کو دے رہے ہیں وہ ہمارا شکریہ ادا کریں؟ اگر دل میں یہ خیال بھی آ جائے تو یہ بڑا خسارہ ہے، یہ دل کی خرابی اور دل کی کرپشن کی علامت ہے، یہ دل کی صفائی کی علامت نہیں ہے۔ دل صاف وہ ہوتا ہے کہ جس میں اس دنیا کی محبت نہیں ہوتی۔ لیکن ساری ان باتوں کا مطلب یہ نہیں کہ ہمیں ہمارا دین ڈسکرج کرتا ہے کہ آپ دنیا کمائیں نہ، دنیا کو حلال طریقے سے کمائیں، اور دنیا کا مال جتنا آپ کے پاس ہو اس مال کے ذریعے اگر اللہ رب العالمین کی رضا حاصل کرنا مقصود ہو تو پھر یہی وہ مال ہے جس کو اللہ نے اپنا فضل کہا ہے، یہ اللہ کا فضل ہے۔ اس مال کی وجہ سے اگر آپ اپنی آخرت بہتر کر لیتے ہیں، اپنے اللہ کو راضی کر لیتے ہیں، تو یہ مال بری چیز نہیں ہے، یہ مال بہت اچھی چیز ہے۔ یہ دنیا کی دولت اللہ کی نعمت ہے اگر اس دولت کے ساتھ اللہ کو راضی کر لیا جائے، لیکن اگر اس دولت سے اللہ کو راضی نہ کیا جائے اور یہ دولت ہاتھوں میں رہنے کی بجائے دلوں میں اتر جائے تو پھر وہاں سے بربادی شروع ہوتی ہے۔ یہ جب تک یہ دنیا کا مال ہاتھوں میں ہے اس وقت تک ٹھیک ہے، لیکن جب ہاتھوں سے جا کے نکل کے یہ یہاں دل پہ چھانا شروع ہو جائے تو پھر یہ بربادی ہی بربادی ہے۔ اللہ نے اس لیے ہمیں وارننگ دی ہے، یا ایھا الناس ان وعد اللہ حق، اے لوگو اللہ کے وعدے سچے ہیں، فلا تغرنکم الحیات الدنیا، کہیں یہ دنیا تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے، ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور دھوکے باز شیطان کہیں تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے، شیطان کہیں تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے، شیطان نے ہمیں دھوکے میں ڈال دیا ہوا ہے۔ دنیا سے محبت کتنی ہونی چاہیے یا کتنی نہیں ہونی چاہیے یا کتنی ہے، اس کو جانچنے کے لیے کوئی معیار ہونا چاہیے، اور اس کے لیے میں بالکل آخر میں دو تین باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم خود اپنا محاسبہ کریں، یہ دیکھیں کہ ہمارے دل میں دنیا کی محبت ہے یا نہیں، کیونکہ ہم میں سے بہت سے ایسے ہوں گے جو مجلسوں میں بیٹھے یا دوسروں کے سامنے اس بات کا اظہار کرتے ہیں، جی نہیں میں کوئی حیثیت نہیں، جی میں کوئی پرواہ نہیں کرتا، جی میرے نزدیک کوئی حیثیت نہیں، کوئی پرواہ نہیں ہے۔ لیکن جب آزمائش آتی ہے، جب زندگی میں کوئی موڑ ایسا آ جائے جہاں یہ ثابت کرنا پڑے کہ دنیا کی محبت آپ کے دل میں ہے یا نہیں، پھر ایسے آدمی ناکام ہو جاتے ہیں۔ ہم دوسروں کو آزمانے سے پہلے خود اپنے آپ کو آزمائیں اور اپنا جائزہ لیں کہ ہمارے دلوں میں محبت ہے دنیا کی یا نہیں۔ اس کے لیے پہلی علامت یاد رکھیے، اگر آپ دنیا کمانے کے لیے صرف اور صرف حلال سورسز اختیار کرتے ہیں، حلال ذرائع اختیار کرتے ہیں، تو یہ سب سے بڑی اور سب سے پہلی علامت ہے کہ آپ کے دل میں دنیا کی محبت نہیں، یہ سب سے بڑی علامت ہے کہ آپ کے دل میں دنیا کی محبت نہیں۔ اور اگر آپ یہ کہیں جی 90 میں نے حلال کے کمال یہ ہیں، اب 100 پورا کرنے کے لیے 10 میں 7 حرام کے بھی شامل کر لوں تو کیا حرج ہے، اگر یہ بات ہے تو پھر یاد رکھیے آپ کے دل میں دنیا چھائی ہوئی ہے، آپ کو آخرت کی فکر نہیں ہے، آپ کو دنیا کی فکر ہے۔ دوسری علامت، اللہ کی دی ہوئی نعمتیں، ان نعمتوں میں سے کوئی نعمت آپ سے چھن جائے،
کسی نعمت کا کوئی نقصان ہو جائے، اگر آپ اس پہ اتنا افسوس کریں، اتنا افسوس کریں کہ اسی افسوس میں آپ واویلا کرنے لگیں اور شکوے کرنے لگیں، تو یہ علامت ہے اس بات کی کہ آپ کے دل میں دنیا کی بہت محبت ہے. جن لوگوں کے دلوں میں دنیا کی محبت نہیں ہوتی، وہ چیزوں کے ضائع ہونے پہ وہ اتنا دکھ نہیں کرتے، وہ واویلے یا شکوے نہیں کرتے، بلکہ وہ کیا کہتے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم سب اللہ کے پاس سے آئے ہیں اور ہم سب نے اللہ کے پاس جانا ہے. یہ گاڑی میرے پاس آئی تھی، چوری ہو گئی، نقصان ہو گیا، گئی، کوئی بات نہیں. کیا ہوا، گاڑی کے جانے سے کیا میری جنت چھن گئی ہے؟ گھر میں آگ لگ گئی، کیا گھر میں آگ لگ گئی ہے تو اس کا کیا مطلب ہے کہ اب اس کے بدلے آخرت میں جنت نہیں ملے گی؟ نہیں، یہ چند دن کا نقصان ہے. دنیا میں کتنے ایسے واقعات، کتنے ایسے ڈیزاسٹر ہوتے ہیں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کی ساری کی زندگی کی جمع پونجی ختم ہو جاتی ہے، لیکن پھر بھی وہ زندہ رہ رہے ہیں. کتنے لوگ ہیں زلزلے کی وجہ سے ان کا سارا کاروبار ختم ہو گیا، دکان چلی گئی، اولاد بیوی بچے چلے گئے، کیا وہ زندہ نہیں ہے دنیا میں؟ پھر بھی زندہ ہے. کتنے ہیں جو سیلاب آیا، مکان ختم ہو گیا، بالکل زمین ملیا میٹ، چٹیل میدان بن گیا، کیا زندہ نہیں ہے؟ کیا ان کو کھانے کو نہیں ملتا؟ پھر بھی زندہ ہے. تو کیا ضرورت ہے اتنا واویلا کرنے کی؟ اگر آپ کسی نعمت کے چھن جانے پہ اتنا واویلا کرتے ہیں کہ آپ بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں، تو یہ علامت ہے اس بات کی کہ آپ کے دل میں دنیا بھری ہوئی ہے. تیسری علامت، اللہ کی کسی نعمت کے ملنے پہ اگر آپ اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھنے لگتے ہیں، تکبر کرنے لگتے ہیں، تو یہ علامت ہے اس بات کی کہ آپ کے دل میں دنیا کی غلاظت بھری ہوئی ہے. اور اس سے برا انسان کوئی نہیں جو اس دنیا کے مال کی خاطر دنیا دوسروں کو حقیر سمجھے. اور یہی تو تکبر ہے جس کے بارے میں اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے دل میں ایک رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوا، اللہ رب العالمین ایسے ناپاک دل کو اپنے جنت کا داخلہ نصیب نہیں کرے. ہمیں غور کرنا چاہیے کہ کیا ہماری کیفیت تو ایسی تو نہیں کہ دنیا کے مال کی وجہ سے، اپنی ذرا اچھی حالت ہونے کی وجہ سے ہم دوسروں کو حقیر تو نہیں سمجھتے. اور دنیا کے ساتھ محبت کی آخری علامت، جب اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی باری آئے، اگر آپ کا دل گھٹن محسوس کرے تو پھر یقین کر لیجئے کہ آپ کے دل میں شیطان بیٹھا ہوا ہے، یہ دنیا کی محبت جو بٹھا رہا ہے. اور اگر آپ کھلے ہاتھوں خرچ کرتے ہیں تو پھر یہ علامت ہے اس بات کی کہ آپ کے دل میں دنیا کی محبت نہیں ہے. اس لیے کہ اللہ نے قرآن میں ذکر کیا ہے، الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء واللہ یعیدکم مغفرۃ منہ وفضلا. شیطان ہے جو تمہیں ڈراتا ہے کہ دیکھنا اگر اتنے تو نے چیریٹی میں دے دیے، اتنے خرچ کر دیے، تو فقیر ہو جائے گا، تیرے پاس پیچھے کیا بچے گا. اور اللہ ہے جو وعدے کر رہا ہے کہ میری راہ میں ایک دو گے تو اس کے بدلے میں کم از کم 10 ضرور دوں گا، اگر نیت خالص ہوگی تو 700 تک بھی دوں گا. اگر آپ اللہ کی راہ میں دل کھول کر خرچ کرتے ہیں، اللہ کے گھر بنانے میں، مسجد میں، مدرسے میں، غریبوں پہ، غریب رشتہ داروں پہ، یتیموں پہ، جو ضرورت مند ہیں ان پہ، اللہ کے دین کو آگے پھیلانے کے لیے دینی لٹریچر تقسیم کرنے میں، دینی کیسٹ تقسیم کرنے میں، سیڈیز تقسیم کرنے میں، اللہ کے دین کو آگے بڑھانے میں اپنا مال اگر آپ نے لگایا ہوا ہے، تو یہ ایک علامت ہے بہت بڑی کہ اللہ نے آپ کے دل کو پاک رکھا ہے دنیا کی محبت سے. اور اگر اچھی گاڑی، اچھا مکان، اچھا بزنس، اچھی جاب، سب کچھ ہونے کے باوجود جب اعلان کیا جائے کہ جی اللہ کے دین کے لیے کچھ دے دیں، ہم نے قرآن مجید کے 10 نسخے لے کے فری تقسیم کرنے ہیں، ہمیں 100 پاؤنڈ کی ضرورت ہے، اور آپ بینک میں 1000 ہونے کے باوجود اگر آپ کو 10 دینے کی بھی توفیق نہیں ہے، تو میرے بھائی یقین کر لیجئے کہ یہ دل صاف نہیں ہے، اس پہ دنیا چھائی ہوئی ہے. جس کے دل میں دنیا کی محبت نہ ہو، وہ اللہ کی راہ میں کھلے ہاتھوں تقسیم کرتا ہے.
اللہ سے دعا کرتے ہیں، اے اللہ ہمارے دلوں میں آخرت کی محبت بھر دے، اے اللہ ہمارے دلوں میں آخرت کی فکر پیدا کر دے، اور اے اللہ دنیا کی محبت کی جو گندگی ہے یا اللہ ہمیں اس سے بچا لے، یا اللہ جو تو نعمتیں ہمیں دے ہمیں ان نعمتوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اے اللہ تیری نعمتیں دی ہوئی جو ہمارے پاس ہیں ہمیں توفیق عطا فرما کہ ہم ان کو صحیح استعمال کریں، اور اس دنیا کے مال اور دولت کی وجہ سے اس کے ذریعے یا اللہ تجھے راضی کر سکیں، کیونکہ یہ مال ہمارے لیے آزمائش ہے، ہمارے لیے یہ فتنہ ہے، اور یہ فتنہ اسی لیے ہے کہ یا اللہ تو نے ہمیں دیا ہے یہ آزمانے کے لیے کہ ہم اس مال کو تیری راہ میں خرچ کر کے کتنا تجھے راضی کرتے ہیں، یا اللہ ہمارے دلوں میں ایمان بھر دے، یا اللہ ہمارے دلوں میں آخرت کی فکر بھر دے، اور دنیا کی محبت ہمارے دلوں سے نکال دے، ہمارے دلوں میں آخرت کی فکر چھا جائے، دنیا کی فکر ہم کم کریں، اور اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے مصداق بن جائیں جس میں آپ نے فرمایا کہ جس شخص کا سارا غم، جس کی ساری پریشانی دنیا بن کے رہ جائے، اللہ کے پیغمبر فرماتے ہیں کہ اللہ اس کے سارے معاملات بکھیر دیتے ہیں، پھر ساری زندگی وہ اپنے معاملات سنوارنے میں لگا رہتا ہے، اس کا کوئی مقام سیدھا ہوتا ہی نہیں ہے، اور آپ نے فرمایا جس کی ساری فکر آخرت بن جائے اللہ رب العالمین اس کے دنیا کے معاملات بگڑنے دیتے ہی نہیں۔ اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم دنیا کی حقیقت کو سمجھیں، آخرت کی فکر کریں، دنیا سے تعلق جوڑنے کی بجائے آخرت کے ساتھ اپنا تعلق جوڑیں، اللہ کے دین کے ساتھ اپنا تعلق جوڑیں۔ اللہ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی البلاغ۔ جزاک اللہ خیر قاری صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کو اس دنیا میں اور آخرت میں آپ کا درجہ بہت بلند کرے، آمین۔ آپ نے اتنا قیمتی وقت نکال کے آپ ادھر آئیں، آج کا آپ نے کافی سفر بھی کیا، لیسٹر سے ڈائریکٹلی ادھر آئیں، بھاگتے دوڑتے آپ نے دیکھا ہی ہے۔ چلو انشاءاللہ، کوئی سوال جواب ہیں؟ ایک بھائی نے ٹیکسٹ کیا ہے، وہ جو سوال ہے اس طرح کوئی پوچھ رہے ہیں کہ وسیلے کے بارے میں، کہ جب دعا کرتے ہیں یا توحید میں کوئی کمی تو نہیں آتی، کوئی فرق تو نہیں آتا جب وہ دعا میں وسیلہ کرتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یا اولیاء کا، کوئی کانفلکٹ تو نہیں ہے؟ جی، دعا میں جو وسیلہ ہے، ایک تو ہے، اس کا آپ دو حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں، ایک ہے شرعی وسیلہ، جائز وسیلہ، اور ایک ہے ناجائز۔ ویسے جس طرح دوسرے کوئی بھی کام ہے اس کو ہم جائز یا ناجائز، اس کو کیٹیگرائز کرنے کے لیے ہمارے نزدیک سٹینڈرڈ یا معیار کیا ہے، کہ جو چیز اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں ملتی ہے قرآن و حدیث سے وہ جائز ہے، جو وہاں سے نہیں ملتی اس کو ہم جائز نہیں کہہ سکتے۔ اسی طرح وسیلے کا مسئلہ ہے کہ وسیلے میں وہ طریقہ اختیار کرنا کہ جو ہمیں احادیث سے جس کا ثبوت ملتا ہے وہ جائز ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ جائز نہیں ہے۔ احادیث سے ہمیں تین قسم کا، قرآن مجید سے اور اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث سے ہمیں تین قسم کے وسیلے کی جو صورتیں نظر آتی ہیں، جو دلائل ملتے ہیں۔ پہلا ہے کہ جب آپ دعا کریں تو اللہ کے ناموں کا وسیلہ دیں، اللہ کے ناموں کا وسیلہ۔ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بہت ساری دعاؤں میں ایسا کیا کرتے تھے، اور اللہ نے بھی قرآن میں حکم دیا ہے کہ وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ کے اچھے اچھے نام ہیں، ان ناموں کے ذریعے اللہ کو پکارو۔ مثال کے طور پہ، یا اللہ تیرا نام ہے حفیظ، تو حفاظت کرنے والا ہے، یا اللہ میری جان اور میرے مال کی حفاظت فرما، یا اللہ تیری صفت ہے الرزاق، تو رزق کا مالک ہے، تو رزق دینے والا ہے، یا اللہ میرے رزق میں برکت عطا فرما۔ اس طرح اللہ رب العالمین کے ناموں کا وسیلہ دے کے، یا اللہ تو شفا دینے والا ہے، مجھے شفا عطا فرما، یا اللہ تو پریشانیاں دور کرنے والا ہے، مجھے میری پریشانیوں کو دور کر دے، یا اللہ تیری صفت ہے وہاب، تو اولاد عطا فرماتا ہے، یا اللہ مجھے نیک اولاد عطا فرما دے، اللہ کے ناموں کا وسیلہ۔ دوسری قسم ہے وسیلے کی کہ اپنے نیک اعمال کا وسیلہ، جو خالص عمل، جو نیک عمل آپ نے خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے کیا ہے، صرف اور صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے۔ مثال کے طور پہ، آپ نے اپنی مٹھی میں چھپا کے 10 پاؤنڈ مسجد میں دیے ہیں اس نیت سے کہ کسی کو پتہ نہ چلے، نیت آپ کی خالص تھی، آپ
ان اللہ کی راہ میں خرچ کیے ہوئے کا وسیلہ اللہ کے سامنے رکھ سکتے ہیں. یا اللہ تو جانتا ہے کہ میں نے تیری راہ میں 10 پاؤنڈ خرچ کیے ہیں اور اس نیت سے کیے ہیں کہ تیری راہ میں وہ لگ جائیں اور تو مجھ سے راضی ہو جائے. یا اللہ میرے اس نیک عمل کو قبول کرتے ہوئے میری یہ پریشانی دور کر دے. اور اس میں مشہور حدیث جو کئی مرتبہ آپ نے سنی ہوگی کہ ایک مرتبہ 3 شخص وہ راستے میں جا رہے تھے تو غار میں پھنس گئے. ایک کیو میں آ کر اوپر سے آ کے پتھر بہت بڑا گرا اور وہ اس کا دروازہ بند ہو گیا, نکلنے کی کوئی راہ نہ رہی. تو ان تینوں نے پھر اپنے نیک اعمال کو یاد کیا اور انہی الفاظ میں دعا کی کہ یا اللہ اگر ہم نے یہ اعمال تیری رضا کے لیے کیے ہیں تو ہمیں یہاں سے نجات دے. تو اللہ نے ان تینوں کے نیک اعمال کو قبول کرنے کے بعد ان کی دعا قبول کر کے اللہ نے ان کو وہ پتھر کو ہٹا دیا اور وہاں سے نکل گئے. یہ دوسری قسم ہے وسیلے کی. تیسری قسم ہے کہ کسی بزرگ سے, کسی نیک آدمی سے یا کسی بھی مومن سے دعا کروا لینا. جس طرح صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے دعا کروایا کرتے تھے. بہت سے موقعوں پہ بہت سے صحابہ کرام آپ کے پاس آ کے کہتے اللہ کے پیغمبر میرے لیے دعا کر دیجئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے ان صحابہ کے لیے دعا کر دیا کرتے تھے. تو یہ تین طریقے ہیں جو ہمیں حدیث میں ملتے ہیں, قرآن و حدیث میں. اس کے علاوہ جو طریقہ ہے ہمارے ہاں معروف, جس پہ عام طور پہ جس کو اختلافی سمجھا جاتا ہے, یہ اس پہ لمبی چوڑے بحثیں کی جاتی ہیں کہ جی دعا میں یہ کہنا کہ اے اللہ اپنے پیارے پیغمبر کے وسیلے ہماری مدد فرمائے, اللہ اپنے پیغمبر کے وسیلے ہماری بخشش کر دے. یہ جو الفاظ یا اس طرح کے کلمات ہیں یہ ہمیں قرآن و حدیث میں کہیں نہیں ملتے. اللہ نے قرآن مجید میں اپنے انبیاء کی دعائیں ذکر کی ہیں, کسی ایک دعا میں بھی اللہ نے ذکر نہیں کیا کہ کسی نبی رسول نے اپنے سے پہلے آنے والے نبی رسول کا وسیلہ واسطہ اللہ کو دیا ہو. عیسیٰ علیہ السلام کی دعا ہے, موسیٰ علیہ السلام کی دعا ہے, ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے, ایوب علیہ السلام کی دعا ہے, یونس علیہ السلام کی دعا ہے, زکریہ علیہ السلام کی دعا ہے, بہت سے انبیاء کی دعائیں ہیں, یوسف علیہ السلام کی دعا ہے. کسی نبی کی دعا میں یہ نہیں ہے کہ کبھی کسی نے نبی نے کہا ہو جیسے یوسف علیہ السلام نے کہا ہو, یا اللہ میرا باپ نبی ہے, میرا دادا نبی تھا, یا اللہ میں ان نبیوں کا وسیلہ واسطہ دے کے تجھ سے دعا کرتا ہوں کہ تو میری مدد فرمائیے کا. کہیں کوئی ایسی دلیل ہمیں نہیں ملتی. شخصیات کا وسیلہ یا کسی اور چیز کا وسیلہ اس طرح ان الفاظ میں کہنا یہ قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے.